میں پختون خواہ میں جو بھی کہتا ہے کہ الیکشن میں دھان لی ہوئی میں کہتا ہوں واپس آ جاؤ پھر سے میچ کے لو جیان جماعتا ہے دھاندلی ہوئی اوہ اے این پی والو تمہیں پچھلے پانچ سال حکومت پہ تھے تم نے بلدیان دیا الیکشن کیوں نہیں کرایا اگر تم کروا دیتے تو ہم تمہاری غلطیوں سے سیکھ کے بہتر الیکشن کروا دیتے نون لیگ کہہ رہی ہے پختونخواہ میں کہ آپ نے دھاندلی کی اور نواز شریف چھ دفعہ پنجاب میں باری لی الیکشن بلدیان دی کیوں نہیں کروایا اگر تم کروا دیتے تو ہم سیکھ جاتے ہیں اور پیپلز پارٹی بھی ماشاءاللہ کہہ رہی ہے الیکشن میں دھاندلی ہوئی اور پیپلز پارٹی والوں چھ دفعہ سن میں باریاں لی اگر تم الیکشن کروا دیتے تو ہم شاید تمہارے سے سیکھ جاتے کیونکہ کسی نے الیکشن نہیں کروایا تو پہلی دفعہ اگر ہم نے الیکشن کروایا تو غلطیاں تو ہونی تھی میں چیلنج کرتا ہوں اگر تم کہتا ہو دھاندلی کی ہے میں تیار ہوں الیکشن کروانے کے لیے میں چیلنج کرتا ہوں کہ آپ نہیں کریں گے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ تحریک انصاف اور زیادہ ووٹ لے گی اگلے الیکشن میں